بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویور، کیسے ہو آپ؟ یقیناً ٹھیک ہوں گے، خیریت سے ہوں گے امید کرتی ہوں. آپ کے لیے میں لے کر آئی ہوں شارٹ فراک، جو ہماری ینگ لڑکیوں کے ہیں. یہ ہم آئیڈیا لے کر آئے ہیں آپ کے لیے. اس میں مختلف آئیڈیاز آپ کو دیکھنے کو ملیں گے جو کہ بہت ہی پیارے اور خوبصورت ہیں. کچھ سلک فیبرک کے ہیں، جیسے کہ اس کی امبریلا گھوم اور اوپر نیٹ کی باڈی تھی. یہ دیکھیں، ایک سلک کا امبریلا ہے. یہ امبریلا کٹنگ فراک جو ہوتے ہیں یہ بہت ہی پیارے لگتے ہیں، ان کی فٹنگ بہت خوبصورت آتی ہے. اور جو نیٹ فیبرک کے ہوتے ہیں، پلیس والے، بارڈر والے، گھومدار، وہ بھی بہت خوبصورت باربی فراک بن جاتے ہیں. اسی طرح تمام شارٹ فراک ہیں، بہت پیارے اور خوبصورت ہیں. آپ کو سب کی لک مختلف نظر آئے گی. یہ دیکھیں، ایک لانگ شارٹ فراک ہے. یہ سلک فیبرک کا اور نیٹ کے ساتھ بنایا گیا ہے. اس کی نیک ڈیزائننگ نیٹ سے تیار کی گئی تھی. یہ دیکھیں، فینسی بنانے کے لیے آپ کو باڈی پہ نیٹ پر کام کروا سکتے ہیں. ہم خود ڈیزائننگ کرتے ہیں اور بہت اچھی بنے گی آپ سے جب آپ خود ڈیزائن کریں گے. تو مزہ بھی آتا ہے جب ہم ٹیلر سے اسٹچ کرواتے ہیں تو انہیں یہ بتائیں، یہ میں نے ڈیزائن کیا ہے، یہ ایسے آپ نے کرنا ہے، اس پہ موتی لگانے ہیں، اس پہ آپ نے سٹون لگانے ہیں، مطلب مختلف چیزیں آپ لگوائیں. اپنی ڈیزائننگ دیکھ کر خود بتائیں. دیکھیں، بیک اور فرنٹ دونوں کتنے پیارے اور خوبصورت، بہت ہی فنیشنگ کے ساتھ اسٹچ کیے گئے تھے. اسی طرح تمام ویڈیو میں یہ ڈریس مجھے بہت ہی خوبصورت لگا، کیونکہ بہت ہی سمپل بھی ہے اور بہت خوبصورت ہے. باڈی اس کی فینسی تیار کی گئی تھی اور گھوم سمپل تھے، اس سے اس کی لک میں بہت ہی زیادہ خوبصورتی بڑھ گئی تھی. اسی طرح یہ ڈریس بھی بہت خوبصورت ہے، جو بچیاں پہننا چاہتی ہیں اس طرح کے فراک. اسی طرح تمام شارٹ فراک بہت پیارے تیار کیے گئے ہیں. یہ دیکھیں، اسکرٹ اور چھوٹا سا بلاؤز ہے جو اس کے ساتھ آپ اٹیچ بھی کر سکتے ہیں. آپ لانگ بنا کر تھوڑا لانگ کر سکتے ہیں، یعنی کہ آدھے گھوم کے برابر. یہ دیکھیں، آپ امبرائڈری بنا کر سائڈ میں یا باڈی پر یا آپ گھوم پر، تو مختلف. یہ فراک بھی مجھے سمپل سا بہت خوبصورت لگا تھا، اس پر فلاور لگا کر اتنی پیاری ڈیکوریشن کی ہوئی تھی. ہر ہماری چیز کو جب ہم ڈیکوریٹ کرتے ہیں، جیسے کہ ہمارے پہننے کے ہوں یا ہمارے روم کی ہوں یا ہماری ڈرائنگ روم، بیڈ روم، مطلب بہت سے ہماری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جسے ہم ڈیکوریٹ کرتے ہیں، اسی طرح ہم ڈریس کو بھی ڈیکوریٹ کرتے ہیں. جب اس کی باڈی کو ہم نیک یا ہم ایمبرائڈری یا اس پہ پرل یا اسٹون، مطلب مختلف چیزیں ہیں بازار میں، مارکیٹ میں، جو ہم لگاتے ہیں جس سے ہمارے شارٹ فراک ہوں، لانگ فراک ہوں، یا چھوٹے بیبی کے ہوں، یا ہماری ینگ لڑکیوں کے ہوں. بہت ساری دعائیں آپ کے لیے. اللہ حافظ.